बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शामिल फारूकी के। आइए आज उनका एक कॉलम सुनते हैं, मैं इंसाफ करूंगा बिला किसी खौफ के। ये कॉलम 28 जनवरी 1999 को शाया हुआ था। आइए सुनते हैं। चंद रोज पहले वजीर आजम ने अपने एक बयान में कहा कि सादिक गंजी केस की समाअत से हाई कोर्ट के 26 जजों ने इनकार कर दिया। जाहिर है इन हालात में इस मुकदमे की समाअत अभी खुदा जाने कितने दिनों मजीद तक लहतुलाल का शिकार रहेगी। कुछ दिनों पहले जब पाकिस्तान के अटॉर्नी जनरल से इस्तफसार किया गया तो उन्होंने कहा कि इन जजों के इनकारी रवैये पर चीफ जस्टिस ही कोई तबसरा कर सकते हैं। वज़ीर आज़म के बयान से पैदा होने वाली सूरत मज़ीद संगीन नज़र आती है। अब तक इस सिलसिले में चीफ जस्टिस की अदालत की जानिब से कोई वजाहत भी सामने नहीं आई है, ना ही किसी किस्म की तरदीद की गई है। आला अदालतों का कायदा यह है कि हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट का कोई मोहतरम जज अगर किसी वजह से किसी मुकदमे की समाअत नहीं कर सकता है तो मुतल्लिका फ़ाइल पर सिर्फ नॉट बिफोर मी लिख देते हैं, यानी इस मुकदमे को मेरे सामने पेश ना किया जाए। इस तहरीर के बाद मुतल्लिका अमला इस फाइल को चीफ जस्टिस के सामने पेश कर देता है, जो उसे किसी और जज के हवाले कर देता है। चूँकि एक जज के फ़राइज़ मनसबी में शामिल है कि वो हर उस मुकदमे की समाअत करे जो सामने पेश किया जाए, लिहाजा अमूमन ऐसा नहीं होता है कि कोई जज किसी मुकदमे की समाअत से इनकार कर दे। हाँ, ऐसा होता है। उस वक्त होता है जब किसी मुकदमे में फ़रीक़ों में से किसी फ़रीक का उस जज से किसी किस्म का कोई ज़ाती ताल्लुक़ हो। मसलन कोई फ़रीक जज का करीबी रिश्तेदार हो या उससे दोस्ताना या मुआवनताना ताल्लुक़ात हों या रहे हों। ऐसी सूरत भी हो सकती है कि उस जज ने किसी मरहले पर उसके मातहत जज की हैसियत से काम किया हो या जज होने से पहले एडवोकेट वगैरह की हैसियत से इस मुकदमे की समाअत की पैरवी की हो। इन तमाम हालात में वो जज खुद इस मुकदमे की समाअत को नाअहल समझता है और उसकी समाअत से इनकार कर सकता है। ये ज़रूरी नहीं है कि मुतल्लिका जज अपनी नाअहली के असबाब भी मुतल्लिका फ़ाइल पर लिखे। उसका ये मुख्तसर इनकारी फ़िक्रा ये बता देने के लिए काफ़ी है कि वो जज एक मामले में इंसाफ के तकाज़े पूरे नहीं कर सकेगा। ये चंद इस्तिस्नाई सूरतें होती हैं, इसके अलावा कोई सूरत काबिल कबूल नहीं होती है जिनमें एक न दो 26 जज एक मुकदमे की समाअत से इनकार कर दें। अब सादिक गंजी के मामले को ये समझना तो गालिबन सही नहीं होगा कि इन तमाम जजों का इस मुकदमे से या उसके एक या दो मुलज़िमों से किसी भी सतह का कोई ताल्लुक़ रहा होगा। एक या दो जजों के मामले में तो ये सूरत हाल पेश आ सकती है, लेकिन 2 दर्जन से ज़ायद जजों के बयान से जो तासुर उभरता है वो ये कि इन जजों को मुख्तलिफ ज़राए से धमकियाँ मिली हैं। अगर उन्होंने इस मुकदमे की समाअत की तो उन्हें नाखुशगवार नताइज का सामना करना पड़ेगा। अगर ये क़यास सही है तो फिर ये सूरत हाल इस बात की मुतकाज़ी है कि इसका तफसीली तज्ज़िया किया जाए। आला अदालतों में जज के ओहदे पर फायद होने वाले हज़रात पाकिस्तान के आइन के तहत एक हलफ उठाते हैं, जिसमें कई बातों के अलावा बड़ी वजाहत के साथ वो अहद करते हैं, जिसका मफ़हूम कुछ यूँ है कि मैं हर हाल में लोगों के साथ आइन और क़ानून के मुताबिक बिला किसी खौफ या रियायत के इंसाफ करूँगा। अब एक सवाल ये पैदा होता है कि कोई जज किसी मामले में बिला किसी खौफ के इंसाफ उसी वक्त तो कर सकेगा जब वो उसकी समाअत करे। अगर वो मुख्तलिफ धमकियों से खौफज़दा होकर या किसी भी किस्म की तहरीर से तरगीब से मुतासिर होकर इस मुकदमे की समाअत से इनकार ही कर देगा तो बिला किसी खौफ के वो इंसाफ किस तरह करेगा। जज के आला और अरफा ओहदे पर फायद होने वाले शख्स के बारे में ये तो सोचते हुए भी शर्म आती है कि वो किसी भी धमकी से खौफज़दा होकर किसी मुकदमे की समाअत से इनकार कर देगा। लेकिन फिर भी अगर आला ओहदे से चिमटे रहने वाले गवारा कर ले ऐसी किसी धमकी से मुतासर होने के बाद भी मुतल्लिका फ़ाइल पर नॉट बिफोर मी का फ़िक्र लिखते वक्त उसका ज़मीर खुद उसे बता देगा कि उसने अपने हलफ की पारसारी नहीं की है, और ज़ाहिर है ऐसी सूरत में उसे कोई हक़ नहीं पहुँचता कि वो इतने आला ओहदे पर फायद रहे। अगर धमकियों से खौफज़दा होकर एक जज किसी मुकदमे की समाअत से इनकार कर सकता है तो दूसरे महकमे के लोगों के बारे में क्या ख्याल है। मसलन पुलिस का महकमा, सरकारी वकला का शोबा, निजी वकला का गिरोह,
مختلف سرکاری دفتروں میں متعلقہ عملہ یا افسران، اور یہ بھی ضروری نہیں کہ سب کو کسی مقدمے کے سلسلے میں دھمکیاں مل سکتی ہیں۔ اب ظاہر ہے ان میں سے ہر عہدیدار کو یہ سہولت تو حاصل نہیں ہوگی کہ وہ کسی معاملے میں اپنی علیحدگی کا فیصلہ خود کر کے اپنی جان چھڑا لے اور پھر اپنے عہدے پر بدستور قائم رہے۔ اگر ایسا ہو جائے تو پھر ہر ملک ایک جنگل بن جائے گا۔ اب آپ صادق گنجی کے ہی معاملے کو لے لیجیے۔ ظاہر ہے اس فرقے کے ملزمان ایک خاص فرقے کے مسلمان ہیں۔ اب اگر ہم تھوڑی دیر کے لیے فرض کر لیں کہ ججوں کو دھمکیاں انہی ملزمان کے فرقے والوں کی جانب سے ملی ہوں گی، تو پھر ہمیں سوچنا یہ پڑے گا کہ یہ معاملہ کہاں تک جائے گا، کہاں تک پہنچنے کا۔ ظاہر ہے اگر ایک جج اپنے حلف کی پاسداری نہیں کرتا تو دوسرے اہلکاروں سے وہ کیا توقع کر سکتے ہیں کہ ناٹ بیفور می تو کہہ نہیں سکتے۔ لیکن اگر کوئی شخص بزدل بننے کے ہی کا فیصلہ کر لے تو راستے ہزاروں ہیں۔ یعنی یوں سمجھیے کہ چند ہی دنوں پہلے کراچی سے شام کو شائع ہونے والے ایک روزنامے میں تحریک جعفریہ سندھ کے صدر علامہ حسن ترابی نے اپنے کارکنوں سے ہدایتیں دی تھیں اور یہ کہا تھا کہ آئی جی پنجاب شیعہ سنی مسلمانوں سے یہ کہہ چکے ہیں کہ وہ اپنے مکانوں، دکانوں اور دفتروں سے اپنے نام کی تختیاں ہٹا لیں۔ یہ ان کے شیعہ ہونے کا اظہار ہوتا ہے۔ چونکہ ترابی صاحب کے الفاظ میں آئی جی پنجاب نے شیعہ سنی دونوں ہی فرقوں سے بات کہی ہے، تو قیاس یہ کہتا ہے کہ آئی جی نے یہ مشورہ نہیں دیا ہوگا کہ کسی فرقے سے ان کے تعلق کا اظہار نہ ہوتا ہو، کیونکہ پورے ملک میں اور خصوصاً پنجاب میں دہشت گردی کے شکار تھوڑے بہت فرق کے ساتھ دونوں ہی فرقوں کے لوگ ہوتے ہیں۔ چنانچہ آئی جی کی یہ خواہش یہ ہوئی کہ ان دونوں ہی فرقوں کے لوگوں کو دہشت گردی سے محفوظ رہیں۔ بہرحال افسوسناک بات یہ ہے کہ ترابی صاحب نے اپنے بیان میں آگے چل کر یہ بات کہی ہے، اور یہی وہ خطرہ ہے جس کی نشاندہی ہم اس کالم میں اوپر کر چکے ہیں۔ ترابی صاحب کے بیان کا خلاصہ یہ ہے کہ حقیقت تو یہ کہ پنجاب کی حکومت دہشت گردوں کے سامنے ہتھیار ڈال چکی ہے، حتیٰ کہ دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کے دوران ہی ڈی آئی جی اور ایس ایس پی کی سطح سے لے کر ڈی ایس پی اور دیگر افسران تک دہشت گردوں کے ہاتھوں قتل ہو گئے۔ لیکن خوف کی وجہ سے ان پولیس افسران کے مقدمات کی انکوائری بھی سرد خانے میں ڈال دی گئی ہے۔ ترابی صاحب نے آخر میں مطالبہ یہ کیا ہے کہ پنجاب کی پوری انتظامیہ کو تبدیل کیا جائے، دوسرے صوبوں سے نیک اور مخلص افسران کو پنجاب میں تعینات کیا جائے، فوجی عدالتیں قائم کی جائیں اور دہشت گردوں کو قرار واقعی سزا دی جائے۔ اگر صورتحال واقعی اتنی خراب ہے جتنی ترابی صاحب بیان کر رہے ہیں تو اس امر کا بھی جائزہ لینا ہوگا کہ کہیں ایسا نہ ہو اس خرابی میں استحکام ججوں کے انکار کی سماعت سے تو نہیں پیدا ہوئی۔ ظاہر ہے جب پولیس اور استغاثہ کے دوسرے عہدیدار یہ دیکھیں گے کہ صرف ایک مقدمے میں 26 جج سماعت سے معذوری کا اعلان کر کے اپنی جان کی حفاظت کر سکتے ہیں، تو کیا وہ یہ سوچنے میں حق بجانب نہیں ہوں گے کہ ایسے ہی دوسرے معاملات کی تحقیق میں وہ کیوں دہشت گردی کا نشانہ بنے؟ وزیر اعظم کے بیان سے متعلقہ ججوں کی تصویر جو بنتی ہے وہ اتنی قابل ستائش نہیں ہے جتنی ایک جج کی تصویر کو ہونا چاہیے۔ اٹارنی جنرل نے ایک مشہور محاورے کے مطابق گیند اب چیف جسٹس کی کورٹ میں ڈال دی ہے، لہٰذا اب یہ ضروری معلوم ہوتا ہے کہ متعلقہ ہائی کورٹ کی جانب سے اس بیان کی تصدیق یا تکذیب کی جائے کہ اگر یہ بیان صحیح ہے تو ان 26 ججوں سے پوچھا جائے کہ انہوں نے صادق گنجی کے کیس کی سماعت سے انکار کیوں کیا۔ اگر اس کا کوئی خاص سبب نہ تھا تو یہ کیوں نہ سمجھا جائے کہ انہوں نے مبینہ دھمکیوں سے خوفزدہ ہو کر یہ فیصلہ کیا ہے، تو کیا اس صورت میں انہوں نے آئین کے تحت اٹھائے ہوئے حلف کی خلاف ورزی نہیں کی؟ کیا ان کا ضمیر انہیں اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ وہ اس اعلیٰ عہدے پر فائز رہیں؟ کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ وہ بغیر کسی پینشن یا مراعات کے استعفیٰ دے کر کسی گوشۂ عافیت میں بیٹھ جائیں؟ بدریا در منافع بے شمار است، وگر خوبی سلامت بر کنار است۔ اگر جج خود اس قسم کا کوئی فیصلہ کن قدم اٹھانے سے اجتناب کریں گے تو چیف جسٹس سپریم کورٹ خود یہ فیصلہ کر لیں کہ کیا یہ معاملہ اتنا اہم ہے کہ اسے سپریم جوڈیشل کونسل کے سامنے پیش کیا جائے۔ یہ مسئلہ تو پوری عدلیہ کا ہے۔ جناب کالم آپ سن رہے تھے میں انصاف کروں گا بلا کسی خوف کے، جو شائع ہوا تھا 28 جنوری 1999 کو، جسے تحریر کیا تھا جناب شاہ ملک فاروقی صاحب نے۔ یاد چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔